पाकिस्तान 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 बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। पाकिस्तान पाकिस्तान खसूसी प्रोग्राम गुलामी के आखिरी 50 दिन के साथ हाज़िर खिदमत हूँ मुबश्शिर नज़र, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, साल 1947 मुसलमानाने बर्रे सगीर की जिंदगी में बहुत बड़ी तब्दीली लाने वाला था। ये साल दुनिया के नक्शे पर एक नई मुमलिकत को जन्म देने वाला था, और ये साल मुसलमानाने हिंद को आज़ादी का रोशन सूरज दिखाने वाला था। जी हाँ दोस्तों, 3 जून 1947 का दिन, जिस दिन तक़सीम हिंदुस्तान यानी मुतालबा पाकिस्तान को तस्लीम कर लिया गया था। दोस्तों, इससे पहले के 2 माह और 12 दिन का अरसा हिंदुस्तान का सियासी दर्जा हरारत नुक्ता खोलाव तक पहुंचा हुआ था। पाकिस्तान की हसूल की जद्दोजहद तो बहुत पुरानी है, लेकिन हम कहानी का आगाज करते हैं 22 मार्च 1947 से। वो दिन जब हुकूमत बरतानिया की तरफ से हिंदुस्तान को आज़ादी देने का टास्क लेकर लॉर्ड माउंटबेटन हिंदुस्तान पहुंचा। जी हाँ नाजरीन, 2 दिन बाद हलफ उठाकर माउंटबेटन ने तेज रफ्तारी से काम का आगाज किया और हिंदुस्तान के सियासी लीडर से मुलाकातों का सिलसिला शुरू कर दिया। दोस्तों, 24 मार्च से 15 अप्रैल तक मुस्लिम लीग और कांग्रेस के लीडर से लॉर्ड माउंटबेटन ने बतौर वायसराय मुलाकातें की। लॉर्ड माउंटबेटन को 2 मुतबादिल मंसूबों में से किसी एक का इंतखाब करना था। खसूसी तौर पर यह सूरत हाल पैदा हुई तमाम लीडर से मुलाकात के बाद। 2 सूरतें कौन सी थीं, जिनमें पहला जो मंसूबा था जिसके तहत हिंदुस्तान को मुत्तहिद रखा जाता और सूबों को वसी इख्तियारात दिए जाने का प्लान था, और दूसरा मंसूबा वाज़े और सीधा था कि मुल्क को तकसीम कर दिया जाए और इख्तियारात उनके मुंतखब नुमाइंदों के हवाले कर दिए जाएं। तो नाज़रीन, यहाँ इस एपिसोड में हुकूमत बरतानिया की जानिब से हिंदुस्तान को कंट्रोल करने के लिए जो हुकूमती निज़ाम बनाया गया था वो आप सब के लिए समझना ज़रूरी है, ताकि आने वाली एपिसोड्स में पेश आने वाले हालात व वाक़यात को समझने में आपको आसानी हो सके। तो नाज़रीन, बरतानवी पार्लियामेंट के मेंबरान की एक कमेटी बनाई गई, जिसके मेंबरान की तादाद 7 बताई जाती है, जिसे इंडिया काउंसिल का नाम दिया गया, और इसके दफ्तर को इंडिया ऑफिस कहा जाता था। काउंसिल के सरबराह को सेक्रेटरी ऑफ स्टेट फॉर इंडिया कहा जाता था, जो उस वक्त लॉर्ड लस्टोवल थे। उस वक्त बरतानिया के वजीर आजम लॉर्ड एटली थे। ये जो काउंसिल थी, ये हिंदुस्तान के बारे में फैसला करने की किसी हद तक मजाज थी, और ये काउंसिल बरतानवी पार्लियामेंट और मलका बरतानिया की मंजूरी से वायसराय को तयनात भी करती थी। दोस्तों, हर वायसराय सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को जवाबदेह होता था, जिससे हफ्तावार रिपोर्ट तलब की जाती थी। तो नाज़रीन, अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं कि 2 अप्रैल 1947 को माउंटबेटन ने बतौर वायसराय जो पहली पर्सनल रिपोर्ट लंदन भिजवाई, उसमें उसने ये लिखा कि यहाँ उम्मीद की कोई किरण नजर नहीं आती। काबीना फिरका वाराना खतूत पर बुरी तरह तकसीम हुई है, और हर जमात अपना हल लिए बैठी है। उसके बाद नाजरीन, 15 अप्रैल को सूबाई गवर्नर से, जो सूबों के उस वक्त हिंदुस्तान के जो सूबे थे उनके गवर्नर से मुलाकात करने के बाद लॉर्ड माउंटबेटन ने एक मंसूबा तश्कील दिया, जिस मकसद के लिए उसे हिंदुस्तान में वायसराय बनाकर भेजा गया था। वो हिंदुस्तान को आज़ादी देना था कि वहाँ जाइए और वहाँ तमाम जो हालात व वाक़यात हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए एक मंसूबा बनाइए कि हिंदुस्तान को किस तरीके से आज़ादी देनी है। तो लॉर्ड माउंटबेटन ने तमाम जो स्टेक होल्डर्स थे उनसे मुलाकात के बाद एक मंसूबा तश्कील दिया, जिसको मंसूबा बल्कान का नाम दिया गया था। सलामत ही रहेगा तू।
جی ہاں ناظرین، اس منصوبے کے مطابق انتقال اقتدار سے پہلے صوبوں کو اختیارات کی منتقلی کا ذکر تھا اور امید کی جا رہی تھی کہ یہ منصوبہ کانگریس کے گاندھی، نہرو اور مسلم لیگ کے قائد اعظم کے لیے قابل قبول ہوگا۔ انہی دنوں ماؤنٹ بیٹن اور لیڈی ماؤنٹ بیٹن نے نہرو کو، جو تقسیم ہند کے شدید مخالف تھا، اس کو تقسیم ہندوستان کے لیے آخر قائل کر ہی لیا، اور اس طرح نہرو نے 20 اپریل کو یہ اعلان کیا کہ اگر مسلم لیگ کو پاکستان کی خواہش ہے تو وہ لے لے۔ جی ہاں دوستو، اور اس طرح سے کانگریس نے بھی مطالبہ پاکستان کو بالآخر قبول کر لیا۔ دوستو آگے کہانی کو بڑھاتے ہیں کہ کچھ ہی دن بعد جو منصوبہ بلقان تھا اس کو نہرو اور جناح کے سامنے رکھا گیا، لیکن یہ دونوں لیڈرز اس سے مطمئن نہ ہوئے، لیکن پھر بھی وائسرائے نے اس منصوبے کو منظوری کے لیے برطانوی پارلیمنٹ لندن بھجوا دیا۔ اس کے بعد دوستو تھوڑی بہت تبدیلی کے بعد منظور شدہ منصوبہ 10 مئی کو واپس ہندوستان پہنچا۔ 17 مئی کو دونوں جماعتوں کے رہنماؤں کو ملاقات کے لیے لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے بلا لیا، لیکن اس سے پہلے اس سے ایک چھوٹی سی غلطی ہوئی کہ اس نے یہ منصوبہ نہرو کو دکھا دیا۔ نہرو نے اس کے اوپر بہت زیادہ منفی رد عمل دیا اور بہت ہی شدید الفاظ میں اس کی شدید مذمت کی، اور ساری رات میں اعتراضات کو تحریری شکل دے کر اگلے ہی دن وائسرائے کو بھجوا دیا۔ جی تو دوستو وائسرائے وہ سارے اعتراضات کو پڑھ کر بہت زیادہ پریشان ہوا اور اسے معاملات بگڑتے ہوئے نظر آنے لگے۔ اس نے فوراً اپنے سٹاف کی میٹنگ بلا کر 17 مئی کا جو اجلاس اسے رکھا تھا، رہنماؤں کے ساتھ جو ملاقات رکھی تھی، اسے منسوخ کرنے کا کہہ دیا اور اس اجلاس کی اگلی تاریخ 2 جون مقرر کر دی۔ ناظرین، پہلے منصوبے کی ناکامی کے بعد اب نئے منصوبے کی تیاری کا آغاز ہوا۔ ماؤنٹ بیٹن کے اس وقت کے ریفارمز کمشنر وی پی مینن، اس نے ایک متبادل منصوبہ تیار کر رکھا تھا کہ اگر پچھلا منصوبہ ناکام ہوتا ہے تو اس کے لیے نیا منصوبہ بر وقت موجود ہو۔ مینن نے اس اپنے منصوبے کی نوک پلک سنواری اور نہرو کے سامنے رکھ دیا۔ نہرو نے اس میں تھوڑا سا پازیٹیو رسپانس دیا، جناح کو بھی دکھایا گیا تو انہوں نے بھی تھوڑا سا رضامندی کا اظہار کیا۔ اب یہ ساری صورتحال، جیسے کہ میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ وائسرائے جو ہوتے تھے، یہ تمام رپورٹ، ہفتہ وار رپورٹ جو انڈیا کاؤنسل ہوتی تھی اس کو بھجوایا کرتے تھے۔ تو اب یہ جو ساری صورتحال پیش آئی تھی جس کی وجہ سے سارا کا سارا جو کھیل تھا وہ بگڑنے لگا تھا، تو اس ساری صورتحال میں جب برطانوی سیکرٹری آف اسٹیٹ فار انڈیا لارڈ لسٹوول کو وائسرائے نے یہ ساری صورتحال بتائی، تو اس وقت کے وزیر اعظم جو تھے لارڈ ایٹلی، برطانیہ کے وزیر اعظم، انہوں نے فوراً یہ محسوس کیا کہ فوراً وائسرائے لارڈ ماؤنٹ بیٹن کو برطانیہ لندن بلایا جائے اور ذاتی مشاورت کرنے کے بعد ہی کوئی لاہ عمل بنایا جائے۔ تو فوراً وزیر اعظم کے حکم پر ماؤنٹ بیٹن 18 مئی کو لندن روانہ ہو گئے اور 30 مئی کو اس نئے منصوبے کی منظوری لے کر واپس آئے اور ہندوستانی لیڈر سے ملاقات کرنے کے بعد ان کو مطمئن کرنے کے بعد 3 جون 1947 کے منصوبے کا اعلان کر دیا۔ ناظرین، یہ وہ منصوبہ تھا جس منصوبے کے تحت ہندوستان کو 2 آزاد ریاستوں میں تقسیم کیا جانا تھا۔ جی ہاں دوستو، اس کے بعد 4 جون کو ماؤنٹ بیٹن نے انڈین اور عالمی پریس کے 300 صحافیوں کے سامنے 15 اگست تک ہندوستان کی جراحی یعنی کہ تقسیم یعنی کہ پاکستان کی تشکیل مکمل کرنے کا اعلان کر دیا۔ تو دوستو 2 ماہ اور 12 دن کی یہ سیاسی جنگ بالآخر مسلمانوں نے جیت ہی لی۔ تو ناظرین، یہ وہ پس منظر تھا جس میں آزادی کا آغاز تو بہت عرصہ پہلے ہوا، لیکن باقاعدہ طور پر اس کا اعلان 3 جون 1947 کو ہوا۔ تو یہ وہ سارا پس منظر تھا جس پس منظر کے تحت 3 جون 1947 کا منصوبہ پایہ تکمیل تک پہنچا۔ اس کے بعد پھر جا کے اس وقت کے ہندوستان کے سیاسی درجہ حرارت میں تھوڑی کمی ہوئی اور اس کے بعد پھر تھوڑا ٹھہراؤ آیا۔
اب انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں جو کہ ہمارے یہ ابھی جو ایپیسوڈ ہم جو آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں یہ 0 ایپیسوڈ ہے. اس میں ہم نے آپ کو جو آزادی کا پس منظر تھا 3 جون 1947 کا منصوبے کا جو پس منظر تھا یہ آپ کے سامنے رکھا. اب جو ہمارا پروگرام غلامی کے آخری 50 دن کی پہلی ایپیسوڈ ہوگی اس کا آغاز کریں گے ہم 26 جون 1947 کی سٹوری سے اور آپ کو بتائیں گے کہ 26 جون سے آن ورڈ 14 اگست تک یہ 50 دن آخر کیسی جدوجہد میں گزرے. یہ انتہا کے جدوجہد کے دن تھے جن میں پاکستان اس کے بعد مرز وجود میں آیا. سارے واقعات آپ کے سامنے رکھیں گے. ہمارے اس پروگرام کو دیکھنا نہ بھولیے. غلامی کے آخری 50 دن جس میں ہم آپ کو قیام پاکستان کے جو قیام ہے اس سے پہلے کے 50 دنوں کی پوری داستان سنائیں گے. 26 جون سے اس کا آغاز ہوگا. انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ سے میں ملتے ہیں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنے دوستوں کا اور اپنے ارد گرد پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ کون ہمارے رہنما محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ